अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं अली रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अली रज़ा ऑफिशियल। जी तो नाजरीन, एक बार फिर से हाज़िर हूं आपकी खिदमत में कुछ नई चीज़ें लेकर। आपके सामने जो आज की डेवलपमेंट्स अभी कुछ देर पहले की हैं वो सामने लेकर आपके हाज़िर हुआ हूँ। उनमें सबसे पहले तो जी आपके लिए सरप्राइज़ है। आपको सरप्राइज़ दिया गया है। इंतहाई जो जो अहम ख़बर है वो ये है कि जी कौमी असम्बली में जो लौटे थे उनकी वापसी होने जा रही है। तो जो पीटीआई को छोड़कर जा रहे हैं उनके लिए कौमी असम्बली के खास करके जिस पे अदालत ने नोटिस दिया था स्पीकर असम्बली को कि इनके इस्तीफ़े जो हैं वो वापस किए जाएं और इनको दोबारा बहाल किया जाए कौमी असम्बली में, लेकिन अदालत कहाँ और अदालत के हुक्म कहाँ। सारी तो मन मानी अपनी होती है। तो जी इस हुक्म को भी उन्होंने ऐसे उड़ाया हवा में जैसे हवा में कागज़ के जहाज़ उड़ते हैं। तो जी देखा जाए तो अदालती हुक्म की जो है वो पासदारी ना की गई, हुक्म ना माना गया। फिर भी जो है वो अदालत ने इनको कहा कि आप इनको कौमी असम्बली में आने दें, लेकिन नहीं आने दिया। अब जब जो जो बंदा कौमी असम्बली में आना चाहता है उनके लिए जैसे पहले आप जानती हैं कि जो लोग बरी होना चाहते हैं, जो लोग बरी और ज़िम्मा होना चाहते हैं, या जो लोग पाक साफ़ होना चाहते हैं इस गन से, इस जो 9 मई का वाक़या हुआ है पॉलिटिक्स से या पॉलिटिकल जो सिचुएशन है उसमें जो वाक़यात और हालात पेश आए हैं पिछले एक माह में, उससे बरी और ज़िम्मा होना चाहता है तो वो जी प्रेस कॉन्फ्रेंस करे। इसी तरह कौमी असम्बली में आने के लिए जो है वो अरकान असम्बली को ये चाहिए कि वो पीटीआई छोड़ें और अपने इस्तीफ़े वापस लें और कौमी असम्बली की जो है वो नशिस्त को एंजॉय करें। जी तो नाजरीन, आपको क्या लगता है कि अगर ये जो लोग हैं वो पीटीआई को छोड़कर जा रहे हैं, जो लोग पीटीआई को छोड़ चुके हैं वो दोबारा कौमी असम्बली में आते हैं, उनका मुस्तकबिल क्या होगा, उनकी इंजॉयमेंट कितनी होगी, 2-4 माह या 1.5 माह, या अब की गवर्नमेंट अब तक इससे अगली जो इंजॉयमेंट है 5 साल की, क्या वो इंजॉय कर पाएंगे या नहीं। ये सवाल अब तक आप पे है कि आप उनको कब कहाँ तक उनको लेकर चलते हैं और कहाँ तक उनको इंजॉयमेंट करवाते हैं। उसके अलावा जी जो नई एक गेम है उसमें आपको डबल गेम हो चुकी है, वो आपको बताऊं कि जो आमर मीर साहब हैं, अहमद मीर के भाई हैं, वो वज़ीर इत्तलात हैं पंजाब के, निगरान वज़ीर इत्तलात हैं पंजाब के। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जी। उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो अदालत में जो है वो चैलेंज की जा सकती है। वकला बरदरी की तरफ से बहुत ही बड़ा एहतजाज हुआ है। उन्होंने एहतजाज रिकॉर्ड किया है कि अहमद मीर के जो भाई हैं आमिर मीर साहब, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कैसे कर सकते हैं और इल्ज़ामात जो हैं वो अदालत पर कैसे लगा सकते हैं कि उन्होंने वो प्रेस जब अदालत ने फैसला दिया यास्मीन राशिद साहबा को छोड़ने का, तो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस आईजी अदालत जो है वो पीटीआई को रिलीफ दे रही है। अब आप इस चीज़ को कैसे देखते हैं कि एक निगरान जो है वज़ीर इत्तलात है, वज़ीर इत्तलात जो है वो निगरान है, और वो जो अदालत पर है वो क्या कर रहा है, आपके सामने तनकीद कर रहा है, अदालत पर जो है वो सवालिया निशान उठा रहा है कि अदालत के फैसले को चैलेंज कर रहा है कि आप वो कैसे पीटीआई को जो है वो क्या कहते हैं कि दे रहे हैं रिलीफ। तो ये चीज़ें सामने आ रही हैं, ये चीज़ें वाज़े कर रही हैं कि जो ये हुकूमत है, जो ये निगरान सेटअप बैठा हुआ है इस वक्त पंजाब में, वो किस से मशवरे ले रहा है, या वो उनकी जो डोरें हैं वो कौन हिला रहा है, या उनकी जो रियंस हैं वो उनको कौन खींच रहा है। तो उनकी तनाबें किन के हाथों में हैं, ये लफ्ज़ ठीक रहेगा, ये लफाज ठीक रहेंगे, ये जुमला ठीक रहेगा कि उनकी तनाबें वो किसके हाथ में है और किस अकाबरीन के हाथ में है, जो ये चाहते हैं कि जो आमिर मीर साहब हैं ये वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करें या वो पंजाब गवर्नमेंट में रहकर, निगरान सेटअप में रहकर अदालत पे तनकीद करें। तो अब तक के लिए जो अगली डेवलपमेंट है वो ये है कि जो शहजाद अकबर के भाई थे उनका मामला, जो अगवा हो चुके थे उनका जो मामला है वो अदालत उज़्मा ने भी उठाया, उनको अदालत में पेश करने का हुक्म दिया गया।
جو جو انسٹیٹیوشنز ہیں، جو رینجر ہے، جو پولیس ہے، اسلام آباد پولیس ہے، وہ تو کہتے ہیں کہ ہمارے پاس موجود نہیں ہیں جی شہزاد اکبر صاحب کے بھائی. لیکن اب تک کے لیے جو آپ کو بتاتا چلوں، جو مشیر وزیر داخلہ ہیں، جو عطا ترڑ صاحب ہیں، انہوں نے جو انسٹیٹیوشن ہے اس کو پنسا دیا ہے کہ یہ کہنے پر ان کو کہ ان کے پاس تو بندہ موجود نہیں ہے. تو پھر سیدھا سیدھی یہ بات ہے کہ ان کو ابڈکٹ کیا گیا ہے، ابڈکشن کا جو کیس ہے ان پہ بنتا ہے، تو ان کو کیسے وہ ہینڈل کریں گے جی. اپنا عطا ترڑ صاحب نے کیا ہے وہ بتاتا چلوں آپ کو. عطا ترڑ صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے اور شہزاد اکبر صاحب کو چیلنج کیا ہے کہ وہ آئیں، آپ کے بھائی ہماری حراست میں ہیں، ہم سے آ کر کیس لڑیں. تو اس کا کیا مطلب ہے کہ جو عدالت ہے وہ اگر چاہے تو عطا ترڑ صاحب کو وہ ان کی جو تنابیں ہیں وہ کھینچ سکتی ہے، ان کو کٹہرے میں لا سکتی ہے، ان کو کہہ سکتی ہے کہ ہمیں تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس بندہ ہی موجود نہیں ہے، اور شہزاد اکبر صاحب کو آپ کہتے ہیں، ان کو چیلنج کرتے ہیں کہ آئیں اور آ کر اپنے بھائی کا کیس ہمارے ساتھ لڑیں. تو اس چیز کو آپ کہاں تک دیکھتے ہیں؟ آپ کے نظریہ کے مطابق یہ چیز کیا ہو رہی ہے؟ آپ کو بھی پتہ ہے اور سب کو پتہ ہے، جو یہ کر رہے ہیں ان کو بھی پتہ ہے. لیکن یہاں پہ ایک چیز ہے، اگر عدالت عظمیٰ، ہائی کورٹ، سپریم کورٹ یا پاکستان کی جو جسٹس ہے وہ چاہیں تو عطا ترڑ صاحب کو ہے وہ شکنجے میں لیا جا سکتا ہے. اب تک دیکھیں، اگر تو انہوں نے شکنجے میں لیا تو عطا ترڑ صاحب کو بڑا خمیازہ بھگتنا پڑ سکتا ہے، ان کو نااہل کیا جا سکتا ہے، ان کو جو ہے وہ کہہ سکتے ہیں کہ مشیر خارجہ سے مشیر داخلہ سے وہ ہٹایا جا سکتا ہے جی. قومی اسمبلی میں جو ہے وہ جو اسپیکر صاحب ہیں ان کی بڑی نوازشیں ہو رہی ہیں. جو اب تک جو اراکین چھوڑ گئے ہیں ان کو وہ آفرز کر رہے ہیں کہ آئیں اور اسمبلی میں آ کر بیٹھیں. اس کے بعد جی جو آڈیو لیکس ہیں، آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتایا کہ جو آڈیو لیکس کا معاملہ تھا وہ عدالت نے یوں اڑا دیا ہے، ایسے اڑا دیا ہے جیسے آندھی میں جو شاپر ہیں وہ اڑتے ہیں. عدالت نے یہ کہا ہے کہ جی جو بھی بندہ آڈیو لیکس یا ویڈیو لیکس کو ایز ایویڈنس لانا چاہتا ہے تو اس کا جو بیک سورس ہے، جو پیچھے والا سورس ہے، اس کو آ کے وہ کلیم کرے کہ یہ میرے سورس سے آئی ہے اور میں اس کو اپنے پر کلیم کرتا ہوں کہ یہ میں نے بنائی ہے، اپنے بہاف پہ بنائی ہے. تو اس چیز کو ہم جو ہے وہ تسلیم کریں گے. ورنہ عدالت نے یہ کہا ہے کہ یہ جو آڈیو ہے یا ویڈیو لیکس کا معاملہ ہے یہ تو یوں ہے کہ جو بندہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک بندہ وکٹم ہے، اس کو تو وکٹمائزیشن کی جا رہی ہے اس کی، کہ دیکھیں کہ ایک بندہ تو اس کو معلوم ہی نہیں ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کو کہ مونیٹائز کیا جا رہا ہے، اس کو جو مونیٹائز کیا جا رہا ہے، اس کی ویڈیوز بن رہی ہیں. تو جو جس کی ویڈیو بن رہی ہے یا جس کی آڈیو لیکس ہو رہی ہے وہ تو وکٹم نہیں ہے، لیکن وہ تو وکٹم ہے لیکن جو بنانے والا ہے خاص ملزم تو ہے وہ جو یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہے، جو یہ ویڈیو بنا رہا ہے. وہ اگر سورس آ کر دیتا ہے تو ہم اس چیز کو تسلیم کریں گے. وگرنہ جو ہے وہ عدالت آڈیو یا ویڈیو لیکس پر کسی کو کوئی بھی سزا نہیں سنائے گی یا اس بندے کو وہ سزا نہیں سنا سکتی. جی ناظرین، یہ ڈبل گیمز جو ہو رہی ہیں یا جو چیزیں یہ چل رہی ہیں آپ کا بھی پتہ ہے. جو سرپرائز جو ہے وہ پرویز الہی صاحب دے رہے ہیں، آپ کو بھی معلوم ہے پرویز الہی صاحب کسی صورت پر بھی جو ہے وہ پی ٹی آئی کو چھوڑنے پر آمادہ نہیں ہے اب تک کی اطلاعات کے لیے. ابھی تک صرف اور صرف ابھی تک، کیونکہ جو نیکسٹ ہے وہ کوئی نہیں جانتا. ہو سکتا ہے پرویز الہی صاحب کو جو ہے وہ جکڑ لیا جائے یا ان سے پریس کانفرنس کروا لی جائے کہ آپ پی ٹی آئی کو چھوڑیں تو آپ کا مستقبل پاکستان میں ہے، اگر پی ٹی آئی کو نہ چھوڑیں گے تو آپ کا کوئی مستقبل نہیں ہے. ناظرین، جیسا کہ میں آپ کو بار بار بتا رہا ہوں، یہ جو ساری کڑیاں ہیں یہ کہاں سے جا کے ملتی ہیں؟ یہ صرف اور صرف وہاں ملتی ہیں جہاں پر نواز شریف صاحب کو اہل کروایا جائے گا اور عمران خان صاحب کو نااہل کریں گے. جب عمران خان صاحب کو نااہل کریں گے تو خان صاحب جو ہے وہ سزا سے آؤٹ ہو جائیں گے. تو ظاہر ہے یہ جو ہے یہ بیک گراؤنڈ جو ہے یہ سارا کچھ بھی جو پیچھے چل رہا ہے اس کا سارا صرف اور صرف مقصد نواز شریف صاحب کو ہے وہ سیاست میں ان کرنا ہے. زرداری صاحب بھی اپنے طور پر جو ہیں وہ بڑے ہی ایکٹیو ہیں اور دیکھیں ان کی ایکٹیونیس کہاں تک کام آتی ہے اپنے بچے کو وزیر اعظم بنوانے تک. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. ناظرین، اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.